finally complete thi. الداعي الأجل سيدنا علي قدر مفضل سيف الدين أطال الله بقاءه الشريف إلى يوم الدين آپ مولانا معاجز عقل نے حیران کرے چھے احماسی ایک معجزو سو کہ مؤمنین نا گھرو ما حفظ القرآن نی نہضت قائم کرو کہ جے بظاہر گھنو مشکل عمل چھے مگر آپ مولانی دعانی برکت سی گھنو سہل تھائی چھے خدا تعالی نبی اللہ عیسیٰ نی شان ما فرمائے چھے وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ عیسیٰ نبی نی ایک شان سو کہ آپ بیمار نے بإذن اللہ شفا عطا فرماؤتا مسیح الزمان آقا اے گرامی آج یہ شانات دکھا بھی رہا چھے اپنا دور ماں ہزاروں حفاظ تیار تھئی رہا چھے تحفیظ الاطفال نا ایک فرزند حسین الشیخ علی اصغر بھائی بھنڈر والا جنہیں نیورو ڈی جنریٹیو ڈیزیز چھے اہنا سبب مکمل جسم نا اعضا پر اثر پرو چھے چھو ورسنی عمر ماں حفظ القرآن نو عمل شروع کی دو شروع ماں یہ معہد الزہرا پوتانا قدموں سے چلی نہ ہوتا مگر جم جم آ بیماری نو اثر زیادہ تھیو اہنا والدین یہ ہمت کری نے اہنے ویل چیئر پر لاؤ شروع کی دو نیت کی دی کہ حسین نے اپنے قرآن مجید حفظ کراوی معہد الزہرا نا تحفیظ الاطفال نا شعبہ ماں عرض کی دی انہیں داخلوں ملی گئے قرآن مجید حفظ کرو شروع کی دو ارے حسین واسطے گھنا چیلنجز تھا یہ جو معہد الزہرا میں آیا تو یہ حسین چلی سکتا تھا ایک قرآن مجید حفظ کرتا انے دوبارہ میں انہیں گھرے لے جاتا ایک عرصہ بعد ایم تھیو کہ ہوے انہیں چلو ممکن نہ تھیو تو انہیں ہمیں گود میں اٹھائی نہ لاؤتا تے بعد انہیں ویل چیئر پر معہد الزہرا میں لاؤتا جہوانی غرض یہ کہ حالات بدلتا رہیا مگر یہ نیت کی دی تھی کہ حسین نے حفظ کراو چھے تو یہ نیت نہ اوپر حفظ کراوتا رہیا سنوات نہ اختبارات ماں اکثر فرزندو گھنی محنت کرے چھے حسین واسطے آ اختبار آپو ہجی زیادہ موٹو چیلنج ہتو حفظ مضبوط کرو ایک طرف اہنا ساتھے ایم بھی خیال رکھو ضروری ہتو کہ طبیعت ماں کوئی فرق نہ پڑے ہر جگہ میں جہاں بھی جایا گیا چھے ہمیں سید حسن فرما میں مولانا نے فرمانا تھا انہیں وہاں میں آتا تو روزہ مبارک میں بھی بیٹھی نے نو حفظ نو تقریباً ایک کرتا جا رہا حفظ القرآن میں دن رات صرف کروا سی خدا تعالی یہ فرزند نے گھنی ہمت آپی انہیں جسمانی چیلنجز ساتھے مقابلہ کروانی یاری آپی پچھے 10 بجے سے 12 بجے نی کلاس ہوئی تو 10 بجے سے شروع کرے جدید پہلا کرے فجر جدید کرے پچھے انو مراجعت نا ہمیں ٹائمنگ رکھا تھا کنٹینیو پڑھی نہ ہوتا سکتا ہے تھاکی جائے تو انو ہر چیز نا ہم ٹائمنگ رکھتا ہے آ ٹائم پر جموانو چھے تو آ ٹائم پر پڑھوانو چھے جے وقت حافظ تھیا تو حسین نی معہد الزہرا میں ایک فیورٹ جگہ ہتی وہاں ج بیٹھی نے آخری صفحہ نی تسمیع کی دی تے وقت اہنا چہرہ پر جے خوشی ہتی یہ قابل دید ہتی فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العلي العظيم فائنلی کمپلیٹ تھے تے بعد تقدیم نو اختبار آتو فکر ایم ہتی کہ اتنا وقت لگ ایک کچھ پوزیشن میں کیم بیٹھی سکسے مختبر یہ تقریباً دور کلاک کرتا فوق اختبار لیدو انے اخیر ماں امج کہیو کہ حقیقتاً آ مولانو اعجاز چھے کہ آ مثل سے حسین نے تلاوت کی دی نہیں بچہ بھی اتنی محنت کی دی چھے کبھی ہمیں لوگوں گاڑی میں جائے تو انہا ہاتھ ماں آئی پیڈ ہوئے نے انہا ماں حفظ کرتا ہوئے ایون جیوارے بھی گھرے بھی آوے کوئی بیجی جگہ جاؤ ہوئے یا سفر پر ہوئے تو یہ سگلے ماں فرسٹ پرائیورٹی انہا حفظ نے آپتا تھا ہوئے آخری اختبار باقی گھنو مہٹو شرف انے گھنی ایکسائٹمنٹ منزل گھنی قریب تھئی گئی انے 28 ذی الحجۃ الحرام 1442 ماں مکمل قرآن مجید نا اختبار آپوانو شرف حاصل کی دو آ موجودو چھے انے اگر کوئی شخص موجودہ پر یقین نہ رکھتو ہوئے تو آوی نے حسین بھائی نے جوئی لے انے یقین آوی جاسے انا قادر علی حفظ القرآن الکریم